बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही थी कि मोहसिन नकवी को लगाना ऐसे ही है जैसे आप नून लीग को लगा रहे हैं या फिर आप जरदारी का बच्चे का मतलब है फिर जरदारी को बिठा दें। और इमरान खान ने कल बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस धुआंधार की और कहा कि हमारे अजली दुश्मन या दुश्मन नंबर 1 को पंजाब के अंदर बिठाया गया है। और इस सिलसिले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज लाहौर के अंदर दिन 1 बजे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने एहतजाज करना है और उसके बाद कल वो रावलपिंडी में इजलास करेंगे और इसके बाद इस सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। फैसलाबाद, गुजरांवाला और मुल्तान में भी एहतजाज किया जाएगा। अभी फिलहाल इस इजलास को स्लोली आगे बढ़ाया जाए एहतजाज को। उसकी वजह यह है कि खान साहब का अब वो सेहतियाब हो रहे हैं और डॉक्टर्स का इंतजार है जिसके फौरन बाद वो खुद सड़क के ऊपर होंगे, इस पूरी मुहिम को लीड करेंगे। लेकिन जिनको लगाया गया है, जो खदशात इमरान खान के थे, वो तो 24 घंटों से पहले देखें एक वीडियो सामने आ गई। ये सोशल मीडिया का दौर है। आप बहुत सारी चीजें, मतलब मैं ये कहूं कि मैं ऐसा हूं, मैं वैसा हूं, लेकिन मैं जैसा हूं वो नजर आ जाता है। बिल्कुल वैसा ही ये कहा जाए सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, ये कहा जाए हम अब बिल्कुल पॉलिटिकल हो गए हैं, फिर एक ऐसी वीडियो आती है जो पूरे के पूरे नैरेटिव के ऊपर पानी फेर देती है और पता चलता है जी साथ और फैमिली भी साथ। अब ऐसी सूरत हाल है कि पंजाब के अंदर रात को कुछ अहम तब्दीलियां की गई हैं। चुन चुन के वो लोग लगाए गए हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालिफ हैं। यानी आप अंदाजा लगाइए, जर्नलिस्ट आसिफ चौधरी साहब कहते हैं निगरान हुकूमत पंजाब में बनी है और आईजी पंजाब पुलिस समेत तमाम सीनियर पुलिस अफसरान की तैनातियों की लिस्टें वजीर आजम हाउस में बन रही हैं। इस्लामाबाद में काफी रश लगा हुआ है। एस्टैब्लिशमेंट की तरह इलेक्शन कमीशन भी न्यूट्रल है, क्वेश्चन मार्क लगाया। यानी वो ये कह रहे हैं कि तैनातियां और तब्दीलियां पंजाब के अंदर होनी है, लेकिन ये सारे के सारी अहम लिस्टें वजीर आजम हाउस के अंदर बन रही हैं। यानी मोहसिन नकवी का किरदार इतना ही है, वहां से कोई ऑर्डर आना है और उनको बताया जाना है कि ये शख्स आप लगा दें और वो उस शख्स को लगा देंगे। कुछ ऐसे ही मनाजिर हमें नजर आ रहे हैं। मिसाल के तौर पे रात को डॉक्टर उस्मान अनवर को आईजी पंजाब तैनात किया गया। ये कैसी खबरें हैं कि कल उन्होंने ओथ लिया, उससे 2 दिन पहले मोहसिन नकवी साहब के मुतालिक खबर आई कि वो इनसे मीटिंग्स भी कर चुके थे और चुन चुन के वो अफसरान यहां पे लगाए जा रहे हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालिफ हैं। डॉक्टर उस्मान अनवर जो है वो अब आईजी पंजाब आ गए। अच्छा, एक और मैं बात करके फिर आपको बताता हूं। सिर्फ ये नहीं है कि डॉक्टर उस्मान अनवर को यहां पे लगाया गया है, बल्कि उसके साथ जो सीसीपीओ लाहौर हैं उनकी भी तब्दीली आ गई है और सीसीपीओ लाहौर जो है कमियाना साहब को लगा दिया गया है। ये वही ऑफिसर हैं बिलाल सिद्दीक कमियाना जो 25 मई के वक्त जो कुछ लाहौर के अंदर हुआ था ये उस वक्त उसको लीड कर रहे थे। और मैं आपको मजीद बता देता हूं उनके बारे में। कहा जाता है ये हमजा शहबाज शरीफ के जिगरी दोस्त है और उनको लाहौर पुलिस का सरबराह लगा दिया गया। अब आपको अगर इस हवाले से मजीद कोई शक रह गया हो, गुलाम महमूद डोगर जो है वो चौधरी परवेज इलाई के भी करीब रहे और जो इमरान खान के हवाले से जीआईटी थी उसके ऊपर डट के रहे, तो वो भी शक उन्होंने दूर करके अपना बंदा लगा दिया। फिर एक और जो बात है, रात को चीफ सेक्रेटरी पंजाब को भी तब्दील कर दिया गया है और चीफ सेक्रेटरी पंजाब जो है अब्दुल्ला सुंबल की जगह पे ग्रेड 21 के अफसर हैं जाहिद अख्तर जमान जो इस वक्त रेवेन्यू बोर्ड के अंदर काम कर रहे थे। अब अंदाजा इस बात से कीजिए कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा था कि जनाब किसी भी किस्म की जो तकर्रियां तबादले हैं उसके ऊपर पाबंदी लगा दी गई है। और ये सब कुछ कहने के बावजूद इलेक्शन कमीशन ने ये जो सरकारी अफसरान हैं इनके तकर्रुर तबादलों के ऊपर पाबंदी नहीं लगाई, क्योंकि हुकूमत ये कह रही है कि हमने इलेक्शन कमीशन से मंजूरी ली है और हम उकाड़ पछाड़ कर रहे हैं जी, जो इनके लगाए हुए अफसर थे उनको हटाया जा रहा है। ये सिर्फ और सिर्फ कहानियां और बातें हैं। असल में पूरे का पूरा जो एजेंडा है उस एजेंडे को चलाया जा रहा है और पूरी दीदा दलेरी के साथ। किसी को कोई परेशानी नहीं है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो भी नींद में सोया हुआ है। मैं आपको बता देता हूं कि रात को हमाद अजहर साहब ने हैरान कुन तौर पर ये इंकिशाफ किया है कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं उनको वजीर आला बनने का इतना शौक है। वो सिर्फ पीडीएम के या वो जरदारी के बच्चे नहीं हैं, बल्कि उसके साथ अंदाजा इस बात से कर लीजिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी मोहसिन नकवी साहब ने राब्ता किया और उनसे राब्ता करके कहा है कि आप मेरी मुखालिफत ना करें। अब मोहसिन नकवी साहब खुद बेशक जितने बड़े बिजनेसमैन हों, जितने उनके पैसे उनके पास हों,
لیکن یہ بات تو ٹھیک ہے کہ وہ خود تو کونسل کا الیکشن بھی شاید نہ لڑ سکیں اور جیت بھی نہ سکیں، لیکن عمران خان کی مخالفت کے لیے ان کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ جو کام لینے کی کوشش کی جائے گی اس سے ان کو ساری زندگی پچھتاوا ہوگا۔ لیکن پنجاب کے اندر وہ جو کھیل ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کی پوری آشیرواد ان کو حاصل ہے۔ اب یہ مت سمجھیے گا کہ اس سلسلے میں کوئی کمی کوتاہی یا وہاں سے کوئی بڑی نیوٹرلٹی ہے۔ اب کابینہ آ رہی ہے، سنا ہے کہ مبشر لقمان کا نام بھی شاید اس میں شامل ہے، ابھی فائنل تو نہیں ہوئی لیکن ظاہری بات ہے اس کے اوپر مشاورت ہو رہی ہے۔ بتایا گیا جی 10 سے کم لوگ ہوں گے کابینہ کے اندر، ایک خاتون کو بھی شامل کیا جائے گا۔ اسی طرح سے خیبر پختونخوا کے اندر نگران جو کابینہ ہے اس کی فہرست بھی تیار کر لی گئی ہے، اور آپ کو یہ بھی بتایا جائے گا ان فہرستوں کے اندر کہ وہ کتنے عرصے کے لیے اسٹے کرنے کے لیے آئے ہیں۔ بہت جلدی وہ اس سلسلے کو وائنڈ اپ کرنے والے نہیں ہیں، نہ ان کا خیال ہے۔ میں آپ کو ایک خبر اور دے دیتا ہوں کہ چونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تاریخ کا، ہم نے دیکھتے ہیں کہ کب وہ لیٹر لکھتے ہیں تاریخ کا اعلان کیا جائے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں کہ آئی ایم ایف کے حوالے سے جو کچھ چل رہا ہے، ایک تو پاکستان نے ان کو دعوت دی ہے کہ وہ پاکستان آئیں، ریویو کریں، اگلی ہمیں قسط دیں، لیکن ابھی وہ نہیں آ رہے، اور امریکی سفیر نے بھی کہا جی آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے معاملے کے پر پاکستانی حکام سے رابطے کے اندر ہے۔ میں آپ کو خبر یہ دینا چاہتا ہوں کہ نواز شریف اس پورے سینیریو کو ایک بلیک میلنگ کے طور پہ استعمال کر رہے ہیں۔ خبر یہ آ رہی ہے کہ اس وقت نواز شریف کی صرف ایک شرط ہے، اور وہ شرط یہ ہے کہ ہم آئی ایم ایف کا پروگرام اس وقت اپروو کروائیں گے یا اس طرف وہ اقدامات کریں گے، کیونکہ بات بہت واضح ہے۔ جو آئی ایم ایف ہے وہ بہت کھل کے کہہ رہا ہے کہ آپ کو قیمتیں جو ہیں وہ بڑھانی پڑیں گی، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ اس لیے اب حتمی شکل اس کو دینے میں تاخیر کیوں ہو رہی ہے؟ ڈان اخبار کے مطابق ابھی تک جو ہے 7 مطالبات کے اوپر بات چیت چل رہی ہے جو پاکستان کی معاشی بحالی کی مدد کرنے پر آئی ایم ایف نے پاکستان کو پیش کیے تھے۔ انہوں نے بجٹ کی تفصیلات بھی آپ سے مانگ لی ہیں، اور اس کے علاوہ وہ کہہ رہے ہیں بجلی پر سبسڈی واپس لیں، گیس کی قیمتوں میں اضافہ کریں، لیٹر آف کریڈٹ کو بلاک نہ کریں، اور لیکن حکومت کا خدشہ یہ ہے کہ اگر ہم نے سب کچھ کیا تو ضروری اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہو جائے گا، اور انتخابات ہونے ہیں اور انتخابات سے تھوڑا سا پہلے حکومت کے لیے ڈنٹ ڈال دے گا۔ اور آپ جانتے ہیں اس سے پہلے 75% گیس کی قیمت بڑھانے کی منظوری دی جا چکی ہے۔ میں آپ کو یہاں پہ جو خبر اصل میں دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف جو باتیں کہہ رہا ہے اس میں اختلاف ہے۔ نواز شریف یہ کہتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ہمیں 1 سال کی مدت کی توسیع دے، یعنی اکتوبر کے اندر یا جولائی کے اندر جو اسمبلی کا ٹینیور ختم ہونا ہے وہ ٹینیور وہاں پہ ختم نہیں ہونا چاہیے، بلکہ 1 سال اس میں اضافہ ہونا چاہیے، اور ہم تب ہی آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات کو آگے بڑھائیں گے۔ اور ان کے مطابق نواز شریف کا خیال یہ ہے کہ اگر یہ نہ کیا گیا تو پھر آپ اسمبلیاں ڈیزالو کریں اور اس کے بعد انٹرم سیٹ اپ آئے، اسٹیبلشمنٹ جانے اور آئی ایم ایف جانے، ہم یہاں سے نکل جائیں، کیونکہ ہم نے نقصان پہلے کر لیا ہے اور ہمیں لوگوں میں پہلے ہی ووٹ نہیں مل رہے، مزید قیمتیں بڑھ گئی تو وہ امکان بھی کم ہو جائے گا۔ لیکن شہباز شریف جو ہیں وہ فی الحال اقتدار چھوڑنے کے موڈ میں نظر نہیں آ رہے۔ انہوں نے کیا کہا؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی سٹیپ بائی سٹیپ چلتے ہیں، پہلے آئی ایم ایف والا معاملہ کرتے ہیں، آئی ایم ایف والا معاملہ کر کے پھر اگلی بات، یعنی ہم پہلے یہ کر لیں اور اسٹیبلشمنٹ کے اور ہمارے درمیان بد اعتمادی پیدا نہ ہو، وہ یہ نہ سمجھے ہم ان کو بلیک میل کر رہے ہیں، تو اس کے بعد ہم آئی ایم ایف سے کہیں گے دیکھیں ہم نے بڑے مشکل فیصلے لے لیے ہیں، تو اب آپ مہربانی کریں اور آپ جو ہیں اس کو کسی طرح سے 1 سال کی توسیع دیں۔ اور اسی طرح سے اب باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں کہ جناب الیکشن ابھی ہو نہیں سکتا، یہ ہے وہ ہے۔ نون لیگ نے تو باقاعدہ یہ نعرہ لگانا شروع کر دیا کہ پہلے احتساب کیا جائے پھر انتخاب کیا جائے۔ اور نواز شریف صاحب کل فرما رہے تھے جی عمران خان پاکستان کے لیے قہر تھا اور ایسے شخص سے جان چھڑوانا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ جی آپ کے دور میں پاکستان دنیا کا ترقی یافتہ ملک تھا، ہم امریکہ کو قرضہ دیتے تھے، ہم انڈیا کو قرضہ دیتے تھے، ہم آئی ایم ایف کو قرضہ دیتے تھے، ابھی کل کی بات ہے، یہ اس نہج تک پہنچانے والے آپ ہی ہیں، آپ کی پارٹی ہے، ورنہ تو پاکستان ترقی کرنے لگ گیا تھا۔ اور مریم بی بی فرما رہی تھی کہ اگر محسن نقوی کو پر اعتراض ہے تو فرح خان کو پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ لگا دیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ آپ لوگ بہت جلدی چیزیں کر لیتے ہیں، ابھی تھوڑا صبر کر لیں، اس محسن نقوی کے معاملے کے اوپر چلیں، پی ٹی آئی کا جو لاس ہوگا وہ ہوگا، لیکن سب سے زیادہ جو روئیں گے پٹیں گے جو چیخیں ماریں گے نا وہ نون لیگ والے ہوں گے، کیونکہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی، ان کے ساتھ ڈبل ہینڈ ہو رہا ہے۔ زرداری صاحب اس پارٹی کو جب تک اس کی پوری منجٹ نہیں ٹھوک دیں گے نا، جب تک اس کا ستیہ ناش پنجاب کے اندر نہیں کر دیں گے، میرا خیال ہے کہ زرداری صاحب کو اس حوالے سے سکون نہیں آئے گا اور ان کو یہ سمجھ بھی نہیں آئے گی۔ اور آپ کو یاد ہوگا چند روز پہلے
شہباز شریف نے یہ کہا جی ہم انڈیا کے لیے مذاکرات کے لیے تیار ہیں، پھر خبریں آئیں کہ یو اے ای کوئی ثالثی کر رہا ہے یا وہ بات چیت کروا رہا ہے۔ تو اب خبر یہ آج امریکہ نے بھی کہہ دیا جی وہ پاکستان اور بھارت کو مذاکرات کا مشورہ دیتے ہیں، دونوں ہمسایہ ممالک ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ دونوں ممالک آپس میں بات کریں، جس کا مطلب یہ ہے کہ انٹرنیشنل طاقتیں جس مقصد کے لیے ان کو لے کے آئی ہوئی ہیں وہ انٹرنیشنل طاقتیں جو ہے وہ لگتا ہے مقصد پورا ہوتا ہوا دیکھنا چاہتی ہیں، اور ظاہر بات ہے یہ بھی اس میں اندر تیار نظر آ رہے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔